Hey Sayyada, Hey Sayyada, Hey Sayyada, Hey Sayyada, Hey Sayyada, Hey Sayyada, Hey Sayyada. एक हाथ है कमर पर, एक हाथ में असा है, जहरा का हाल क्या है? एक हाथ है कमर पर, एक हाथ में असा है, जहरा का हाल क्या है? पहलू का दर्द बढ़कर सांसों زخمی تھا ایک بازو اتنا کہ اٹھ نہ پایا بابا کا فاتحہ بھی ایک ہاتھ سے پڑھا ہے زہرا کا حال کیا ہے ایک ہاتھ ہے کمر پر ایک ہاتھ میں اسا ہے زہرا تکلیف دے یہ منظر گرنے لگا ہے جلتا دروازہ فاطمہ پر سینے میں کیل جلتا پیوست ہو گیا ہے زہرا کا حال کیا ہے ایک ہاتھ ہے کمر پر ایک فضا کو روتے روتے بی بی پکارتی ہے دیوار و در میں محسن پامال ہو رہا ہے زہرا کا حال کیا ہے ایک ہاتھ ہے کمر پر ایک ہاتھ میں اسا ہے زہرا چکے ہیں بی بی کھڑی ہوئی ہے یہ جو کمر جھکی ہے دربار کی عطا ہے زہرا کا حال کیا ہے ایک ہاتھ ہے کمر پر ایک ہاتھ میں اسا ہے زہرا پسلیوں کا بہتے ہیں رخ پہ آنسو اٹھتا ہے درد ایسا پہلو بھی اب بدلنا دشوار ہو گیا ہے زہرا کا حال کیا ہے ایک ہاتھ ہے کمر پر ایک ہاتھ میں اسا ہے مطلب یہی ہے اس کا رخسار
گالی پر تماچا بازو پہ تازیانہ حالت یہ جسم کی ہے سارا بنا ہوا ہے سارا کا لکھا ہے ایک بات ہے کمر پر ایک بات میں اسا ہے سارا کا لکھا ہے سارا کا لکھا ہے اٹھارہ سال کی مستور ہے ضعیفہ لاغر بدن ہے سارا جھلسا ہوا ہے چہرہ پہلو سے قبر میں بھی بازو نہیں ہٹا ہے سارا کا لکھا ہے ایک بات ہے قبر پر ایک بات میں اسا در گرا ہے رکھ رکھ کے پیر در پر لشکر گزر رہا ہے آسی اب سے آگے اللہ ایک ہاتھ ہے کمر پر ایک ہاتھ میں اسا ہے زہرا کا حال کیا ہے